अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लगातार हम चंद दिनों से देख रहे हैं कि सोशल मीडिया भरा पड़ा है आयशा के ताल्लुक़ से। मज़ामीन हो या वीडियोज़ हों या पोस्ट हों, कमेंट्स हों, हर जगह सिर्फ़ आयशा ही आयशा का मैटर नज़र आ रहा है और बेजिगरी के साथ जहेज़ की मज़म्मत और उस लड़के का फ़ोटो और न जाने क्या क्या वायरल किया जा रहा है। हम ये नहीं कहते क्या यकीनी तौर पर गलत हुआ है, लेकिन जहाँ तक उसके वीडियो का सवाल है तो उसका वीडियो कहीं भी जहेज़ की बात को साबित नहीं करता है। उसके वीडियो में एक तरफ़ा मोहब्बत और शादी का तज़किरा तो मिलता है, लेकिन जहेज़ के मुतालबात कहीं कुछ समझ में नहीं आते। इसके बावजूद सारी क़ुव्वत सर्फ़ की जा रही है और जिसको देखो इसी पर मज़ामीन लिख रहे हैं। ये हमारी बदनज़मी है। हज़ारों सैकड़ों मज़ामीन इस उन्वान पर नज़र से गुज़र गए और लगातार लिखते जा रहे हैं। हमारी क़ुव्वत बदनज़मी का शिकार है। ज़रूरी नहीं है कि अगर कौम में 5000 लोग हैं तो 5000 सिर्फ़ एक ही मैटर पर लिखें। और बुज़दिली का भी शिकार हम हैं। यहाँ नर्म चारा है, यहाँ हमारे मुकाबिल हम हैं। हमें अगर किसी के ख़िलाफ़ हम लिख रहे हैं तो वो हम अपने ही ख़िलाफ़ लिख रहे हैं, इसलिए हम बहादुरी के साथ लिख रहे हैं और खुल कर लिख रहे हैं। जो भी समझ में आ रहा है लिखते जा रहे हैं। जितनी गालियाँ लिखना है उतनी गालियाँ, जितने बुरे भद्दे अल्फाज लिखना है उतने बुरे भद्दे अल्फाज, क्योंकि हम जानते हैं कि मद्दे मुकाबिल हम ही हैं, कोई दूसरा नहीं है। जहाँ हमें ये मालूम होता है कि मद्दे मुकाबिल दूसरा है तो हमारे कलम सूख जाते हैं, हमारी ज़ुबानें गुंग हो जाती हैं। अभी 19 फरवरी को शादाब का बेरहमी के साथ कत्ल हुआ, उस पर ना तो किसी का कलम उठा, ना ही किसी की ज़ुबानें खुली, ना ही किसी के पोस्ट हुए, ना ही किसी के कमेंट हुए। कितनी मॉब लिंचिंग होती है, रोज़ाना लोगों के हुकूक पामाल किए जा रहे हैं, मुसलमानों को मारा जा रहा है, सताया जा रहा है। जान से कितने लोग मारे जाते हैं, लेकिन मजाल है कि एक लफ्ज़ बोल दें, मजाल है कि एक लफ्ज़ लिख दें, एक पोस्ट लिख दें, क्योंकि मामला दूसरों का है। वहाँ कहेंगे तो ख़तरा है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम आवाज़ उठा रहे हैं, कल हमारी नौबत आ जाए। और यहाँ पर आसान है, मद्दे मुकाबिल मुसलमान है तो चाहे जो कह लो, चाहे जैसी बात कर लें। अगर जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने का इतना ही शौक़ है तो हर जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाओ, चाहे वो शादाब का मर्डर हो या आयशा की मौत हो। अगर आयशा को किसी ने मजबूर कर दिया है ख़ुदकुशी करने के लिए तो शादाब को किसी ने मार मार कर मार डाला है। आयशा के लिए आप आवाज़ उठा सकते हैं तो शादाब के लिए आवाज़ क्यों नहीं उठा सकते? कि हमारी हिम्मत, हमारी जवामर्दी, हमारे कलम की जौलानी सब के सब अपनों के ख़िलाफ़ है। जहाँ ज़रूरत पेश आए, जहाँ मामला कुछ और हो तो हम खामोश हो जाते हैं। ना तो हमारे कलम को जुम्बिश होती है, ना हमारी ज़ुबानों में वो ताकत आती है कि हम बोल सकें। क्या शादाब की मौत मौत नहीं है? क्या शादाब की मौत किसी को झंझोड़ने के लिए काफ़ी नहीं है? क्या शादाब की मौत आपके ज़मीर को बेदार नहीं कर सकती? हाँ, शायद आपका फ़ीमेल इंट्रैक्शन कुछ ज़्यादा हो, तो शादाब लड़का था तो उसकी तरफ आप मुतवज्जे नहीं हो पा रहे होंगे। अगर वो भी लड़की होती तो यकीनन आपका कलम उठ गया होता, यकीनन आपकी आवाज़ उठ गई होती। या उसका कातिल भी कोई अपना ही होता तब भी आपकी आवाज़ उठ गई होती, आपका कलम उठ गया होता।
آپ سوشل میڈیا پر دن رات وہی شیئر کر رہے ہوتے، اسی پر شاعری کر رہے ہوتے، بغیر تحقیق کے کسی معاملے کی۔ تحقیق کیا ہے، حقیقت کیا ہے، بس ایک طرفہ کارروائی کرنے کے نرم چارہ جہاں مل جائے وہاں شروع ہو جاتے ہیں ہم۔ اپنوں کے خلاف اگر ہمیں آواز اٹھانا ہے تو ہم بڑی شد و مت کے ساتھ آواز اٹھاتے ہیں۔ ہم اس وقت بڑے بہادر ہوتے ہیں، بڑے جری ہوتے ہیں، بڑے طاقتور ہوتے ہیں، حق کی لڑائی لڑنے والے ہوتے ہیں، انصاف کی آواز بلند کرنے والے ہوتے ہیں۔ لیکن جب معاملہ موب لنچنگ کا آ جاتا ہے تو ہماری زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں، ہم خاموش ہو جاتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا ضمیر مر چکا ہے، مردہ ہے، ہم زندہ ہی نہیں ہیں۔ ہم اس کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ اپنی قوت صرف کرو۔ کیا ایک تحریر کافی نہیں تھی؟ 2 تحریریں کافی نہیں تھیں؟ 3 تحریریں کافی نہیں تھیں؟ سلسلہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے۔ تحریر پہ تحریر، تحریر پہ تحریر، ویڈیو پہ ویڈیو، تقریر پہ تقریر۔ وہیں شاداب کی موب لنچنگ پر سب خاموش ہیں۔ کیا وہ موت نہیں ہے؟ کیا شاداب کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ پیارے، اگر ہمت و جواں مردی ہے تو ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھاؤ، ہر زیادتی کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ ایسا نہیں ہے کہ جب مد مقابل ہم خود ہوں تب ہم بہادر بن جائیں، جب مد مقابل ہمارا ہی بھائی ہو تب ہمیں انصاف یاد آ جائے، تب ہمیں حق کی آواز بلند کرنے کا فریضہ یاد آ جائے، اور اگر دوسرا ہو تو ہم خاموش ہو جائیں۔ جتنی قوت مضامین لکھنے میں صرف کی گئی، اگر اتنی قوت سے شاداب کے لیے آواز اٹھائی گئی ہوتی تو شاید اس کو بھی انصاف ملتا، اس کے قاتلوں کو بھی سزا ملتی۔ لیکن آپ یہ نہیں کریں گے کیونکہ آپ نرم چارہ تلاشتے ہیں، آپ بزدل ہو چکے ہیں، آپ کائر ہو چکے ہیں۔ مجھے شرم آتی ہے یہ بات کہتے کہ ہم لوگ بزدل ہیں، ہم حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتے، ہم اپنے مطلب کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، آسان دیکھ کر کے آواز اٹھاتے ہیں، کہاں آواز اٹھانے میں ہمیں خطرہ نہیں ہوگا۔ جب تک ہم یہ کرتے رہیں گے ہم کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ اگر ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کا شوق ہے تو ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھائیے۔ سوچا بھی نہیں کہ معاملہ کیا ہے، حقیقت حال کیا ہے، بس ایک طرف سے لگ گئے۔ اس ویڈیو کو اگر پوری طریقے سے سن لیں، دیکھ لیں تو آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ معاملہ جہیز کا نہیں ہے۔ لیکن تب بھی ہمیں اعتراض جہیز پر ہوگا، کیونکہ اسلام پر نشانہ اٹھانے کا جو ٹی وی والے کر رہے ہیں، جو خریدے ہوئے اینکر کر رہے ہیں، انہی کی مدد ہم کر رہے ہیں۔ ہمیں شعور ہی نہیں ہے کہ دشمن ہمارا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، مد مقابل ہمیں بدنام کرنا چاہتا ہے، اور ہم اسی کے ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں، اس کی راہیں آسان کر رہے ہیں۔ کچھ تو ہوش رکھیں یار، کچھ تو فکر کریں، کچھ تو عقل و شعور سے کام لیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ ہم اپنے قوم کے خلاف، اپنے خلاف دوسروں کی مدد کر رہے ہیں۔ ہم اس کی خودکشی کو یا اس کی خودکشی پر مجبور کرنے کو کبھی جائز نہیں ٹھہراتے۔ نہ خودکشی کرنا جائز ہے، نہ کسی کو خودکشی پر مجبور کرنا جائز ہے، لیکن جو اینگل آپ لے کر کے بیٹھ گئے ہیں جہیز کا، وہ اینگل نہیں ہے۔ اور آپ میڈیا کی مدد کر رہے ہیں، اس میڈیا کی مدد کر رہے ہیں جو آپ کے لیے ہمہ وقت تیار ہے کہ کب موقع ملے اور آپ کے خلاف بھونکے۔ پیارے، بڑا سوچ سمجھ کر کے قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ ایسا نہیں کہ بس جو من میں آیا، جو آسان لگا، اس کے خلاف بولنا شروع کر دیا۔ بہت سوچنے کی ضرورت ہے۔ 1000 قسم کی سازشیں ہو رہی ہیں تمہارے خلاف، اور تم بے فکر ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے، اور مظلوموں کے خلاف، مظلوموں کے حق میں ظالموں کے خلاف آواز اٹھانے کی توفیق رفیق مرحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔